الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال تبارك وتعالى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى صدق الله العظيم سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں تیری معراج یہ کہ تو لوح و قلم تک پہنچا تیری معراج یہ کہ تو لوح و قلم تک پہنچا میری معراج یہ کہ میں تیرے قدم تک پہنچا واجب الاحترام محترم بزرگوں دوستو اور عزیزو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر اور آپ کی مناسبت سے کوئی بھی مضمون بڑی دلچسپی اور ایمان کو جلا بخشنے والا ہوتا ہے اس لیے کہ آپ علیہ السلام کی ذات اقدس کے ساتھ ہمارا ایک عاشقانہ والہانہ وارفتگانہ تعلق ہے اللہ رب العزت نبی کریم علیہ السلام کی سچی محبت ہمیں نصیب فرمائے سیرت کے عناوین میں سے ایک مشہور عنوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت مبارک اور انوکھا سفر جو معراج کے عنوان سے ہے آج کی اس مبارک مجلس میں اسی عنوان پر تحقیق اور تفصیل کی کے ساتھ بات پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی دعا فرما لیں کہ اللہ تعالیٰ اس حدیث کو اخلاص کے ساتھ صحیح اور حق باتیں کہنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اللہ رب العزت ہمیں عمل کے جذبے سے کہنے اور سننے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائیں آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء کرام علیہ السلام تشریف لائے ہر نبی نے دنیا میں آنے کے بعد ایک دعویٰ کیا دعویٰ کیا کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں اللہ کی طرف سے مجھے بھیجا گیا ہے اور دنیا کا اصول ہے کہ کوئی بھی دعویٰ جب تک اس کا پروف نہ ہو اس وقت تک وہ دعویٰ مضبوط مستند اور معتبر نہیں ہوتا ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے جملہ انبیاء کرام علیہ السلام کو اس کا پروف بھی عطا فرمایا ہے چنانچہ قرآن مجید میں اللہ تعالی فرماتے ہیں وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ ہم نے نبیوں کو بینات اور معجزات بھی عطا کیے ہیں تو یہ معجزات اس دعوے کی دلیل ہے جو انہوں نے دعویٰ پیش کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہوں تو اس کا پروف کیا ہے اس کا پروف وہ معجزات ہے بینات ہیں چنانچہ ابراہیم علیہ السلام بے شمار معجزات رکھتے ہیں یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراہیم اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو گل گلزار کر دیا یہ ایک معجزہ ہے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں فرمایا آتینا موسیٰ تسع آیات بینات موسیٰ علیہ السلام کے بھی بے شمار معجزے ہیں لیکن اس میں سے نو معجزات بہت بڑے اور ظاہر ہیں تو بہرحال اللہ رب العزت نے ہر نبی کو نبوت کی دلیل کے طور پر معجزہ عطا کیا ہے پہلے یہ بات سمجھنا بھی ضروری ہے کہ معجزے کا مطلب کیا ہے معجزہ یعنی ایسا کام جو دوسرے نہ کر سکے اور اس کو کرنے جائے تو وہ عاجز ہو جائے
وہ ہاتھ اٹھا لیں کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے ہیں. انہونا کام، البیلا کام، عاجز کر دینے والا کام. اگر ایسا کام اللہ کے کسی ولی سے ظاہر ہو تو اس کو کرامت کہتے ہیں، اور ایسا کام اللہ کے کسی نبی کے ہاتھ پر ظاہر ہو تو اس کو معجزہ کہتے ہیں. معجزے کو آج کی لینگویج میں آسان انداز میں یوں کہا جائے، چمتکار، جو سب نہ کر سکے، ایسا عجیب کام، اس کو معجزہ کہتے ہیں. پھر اس کے بعد سمجھنا ہے کہ معجزے کی دو قسمیں ہیں، ایک علمی معجزہ اور ایک عملی معجزہ. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کو ڈالا، وہ اژدہا اور سانپ بن گیا، یہ کام ہے، یہ ایک عملی معجزہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے قم بإذن اللہ مردے کو فرمایا کہ اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا، یہ عملی معجزہ ہے. اور ایک علمی معجزہ ہے، وہ ہے قرآن مجید، جو سراپا علم ہے، دنیا کے تمام علوم کا سرچشمہ ہے. تو جتنے انبیاء کرام علیہم السلام دنیا میں تشریف لائے، سب کو اللہ رب العزت نے صرف علمی عملی معجزہ عطا فرمایا، لیکن سرکار نبی کریم علیہ السلام کی شان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ علیہ السلام کو عملی معجزات بھی عطا فرمائے، اور علمی معجزے کی شکل میں قرآن مجید کا بھی معجزہ عطا فرمایا. ایسا کیوں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے عملی معجزے کے ساتھ علمی معجزہ قرآن مجید کی شکل میں بھی کیوں دیا؟ دوسرے نبیوں کو علمی معجزہ نہیں ملا، صرف عملی معجزہ ملا. ایسا اس وجہ سے، توجہ سے بات سمجھنی ہے، کہ جب تک عمل کرنے والا زندہ ہے تب تک اس کا عمل رہتا ہے، وہ گیا تو اس کا عمل بھی ختم ہو گیا اور رخصت ہو گیا. آپ علیہ السلام کی نبوت قیامت تک چلنے والی ہے، آپ خاتم النبیین ہیں، اور قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے آپ نبی ہیں. تو ایک ایسے پروف اور ایک ایسے معجزے کی ضرورت تھی جو قیامت تک چلے، اور وہ معجزہ عملی معجزہ نہیں ہو سکتا ہے، وہ علمی معجزہ ہے، اور وہ علمی معجزہ قرآن مجید کی شکل میں اللہ رب العزت نے نبی کریم علیہ السلام کو عطا فرمایا. سرکار کی زندگی کا ایک ایک عمل معجزہ ہے، ایک ایک بات، ایک ایک فرمان معجزہ ہے. اس میں بعض حضرات فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کے 10,000 کے قریب معجزات ہیں. علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 3,000 معجزات ہیں، اور بعض فرماتے ہیں کہ 198 بہت مشہور معجزے ہیں، اور ان 198 میں 4 بہت زیادہ مشہور معجزے ہیں. نمبر 1، قرآن مجید سرکار کا معجزہ ہے. یہ کیسے معجزہ ہے؟ یہ اس مضمون سے ہٹ کر بات ہے. تو نمبر 1، قرآن مجید علمی معجزہ ہے. نمبر 2، شق القمر، نبی کریم علیہ السلام نے انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے فرمائے، یہ ایک دوسرا مشہور معجزہ ہے. تیسرا معجزہ، نبی کریم علیہ السلام کا ایک ایک ساتھی اور ایک ایک صحابی رضی اللہ عنہم، جملہ صحابہ، تمام صحابہ، ہر ایک صحابی سرکار کا ایک مستقل معجزہ ہے. صحابہ کی پوری جماعت معجزہ ہے، اور پھر اس پوری جماعت میں ایک ایک صحابی مستقل معجزہ ہے. آج کسی کو کوئی بات سمجھانی ہو، منوانی ہو، تو کتنا مشکل ہوتا ہے. وہ جماعت جس کے بارے میں قرآن مجید نے اعلان کیا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، کہ سرکار دنیا میں اس وقت تشریف لائے تھے جب انسانیت جہنم کے آخری گڑھے پر پہنچ چکی تھی، وہاں سے نبی کریم علیہ السلام نے نکالا اور صحابہ کے مقام پر فائز فرمایا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا مقام اور مرتبہ دلایا. یہ کوئی معمولی معجزہ نہیں.
تو ہر صحابی مستقل معجزہ ہے. نمبر ایک قرآن مجید, نمبر دو چاند کے دو ٹکڑے ہونا, نمبر تین صحابہ کا مجموعہ اور ایک ایک صحابی سرکار کا مستقل معجزہ ہے, اور چوتھا جو آج کا موضوع ہے وہ ہے معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر معراج. معراج عروج سے ہے, عروج کے معنی چڑھنا. اس واقعے کو لکھنے والوں نے اس سفر کو دو حصوں پر تقسیم کیا ہے, ایک کا نام اسراء ہے اور ایک کا نام معراج ہے. خواجہ نظام الدین اولیاء یہ فرماتے ہیں کہ ہم اس سفر کو تین حصوں پر تقسیم کرتے ہیں, نمبر ایک اسراء, نمبر دو معراج, اور نمبر تین اعراج. خواجہ نظام الدین اولیاء نے رحمہ اللہ نے تین حصوں پر تقسیم کیا ہے اس سفر کو, کہ سرکار کا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر یہ ہے اسراء, اور مسجد حرام سے لے کر سدرۃ المنتہا تک کا سفر یہ ہے معراج, اور سدرۃ المنتہا سے لے کر عرش معلا تک اللہ کی جناب میں پہنچنے تک یہ ہے اعراج. بعضوں نے اس کو دو پر تقسیم کیا ہے اور خواجہ نظام الدین رحمہ اللہ اس کو تین حصوں پر تقسیم فرما رہے ہیں. معراج کا سفر کب پیش آیا اور کیوں پیش آیا, اس کی حکمتیں کیا ہیں؟ نبی کریم علیہ السلام کی نبوت کا 11واں سال تھا, اس وقت پیش آیا. تاریخ اور سال کے بارے میں مختلف اقوال ہیں. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب فتح الباری میں اس میں 10 اقوال نقل کیے ہیں کہ معراج کا سفر کب ہوا. سیرت لکھنے والے علامہ ادریس کاندھلوی رحمت اللہ علیہ, جو بہت بڑے سیرت نگار ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ نبوت کے 11ویں سال سفر معراج ہوا, اور ان کی تحقیق کے مطابق 27 رجب کو ہوا. اس سلسلے میں اور بھی اقوال ہیں. معراج کے سفر کی وجہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے یہ سفر کیوں کرایا؟ معراج کے سفر کی اور بھی حکمتیں آگے اخیر میں پیش کی جائے گی. ابھی ایک بیسک اور بنیادی وجہ جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے سفر معراج فرمایا, اس کو شروع میں ذکر کیا جا رہا ہے. قرآن مجید کی مشہور آیت ہے انما العسر یسرا, کہ ہر پریشانی کے بعد آسانی لازمی ہے, مشکل کے بعد آسانی آنی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دین کی مبارک محنت کے لیے ذلت برداشت کی, قربانی دی, تو جب ذلت اور قربانی کی انتہا ہو گئی تو اللہ رب العزت نے عزت کی انتہا پر پہنچایا. اسی وجہ سے کسی نے بہت پیارا جملہ کہا ہے کہ سرکار کا سفر معراج سرکار کا اعزاز بھی ہے اور اعجاز بھی ہے. سرکار کا سفر معراج سرکار کا اعزاز بھی ہے, عزت اعزاز عزت, اور اعجاز یعنی معجزہ بھی ہے. اعزاز بھی ہے اور یہ اعزاز بھی ہے اور اعجاز بھی ہے, معجزہ بھی ہے. بہرحال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ کے تقریباً 3.5 سال سن نبوی 7, 8 اور 9 میں کفار و مشرکین کی طرف سے سرکار کا سوشل بائیکاٹ کیا گیا, اور شعب ابی طالب میں سرکار کو اور آپ علیہ السلام کے قریبی حضرات کو وہاں محبوس کر دیا, قید کر دیا گیا. آپ علیہ السلام کی طبیعت پر اندازہ لگائیں کتنا بوجھ ہوگا. اس کے بعد 8 مہینے کے بعد آپ کے پیارے چچا, جنہوں نے ہر موڑ پر آپ کا ساتھ دیا, خواجہ ابو طالب کا انتقال ہو گیا. خواجہ ابو طالب آپ کے خارجی سہارا تھے, باہر جتنے بھی فتنے آتے پریشانیاں آتی خواجہ ابو طالب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ڈیفینس فرماتے, دفاع فرماتے, خارجی سہارا تھے. تو یہ 3.5 سال کی
جو شعب ابی طالب میں قید رہے اور محبوس رہے اس کے 8 مہینے کے بعد تقریباً خواجہ ابو طالب جو خارجی سہارا تھے وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. پھر اس کے تقریباً 3 دن کے بعد خارجی سہارے کے بعد اندرونی سہارا, گھر کا سہارا, نبی کریم علیہ السلام کا گھریلو سہارا, بہت بڑا سہارا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا, 3 دن کے بعد ان کا وصال ہو گیا. اندازہ لگائیے سرکار کے اس قلب اطہر پر کتنا بوجھ ہوگا کہ خارجی سہارا بھی رخصت, گھر کے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جنہوں نے کتنا ساتھ دیا, بزنس میں ساتھ دیا, اور آپ علیہ السلام اکثر یاد فرمایا کرتے تھے کانت و کانت. امی جان حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے فرماتے تھے کہ خدیجہ تو خدیجہ تھی, یعنی ان کا کوئی بدل نہیں تھا. تو بہرحال یہ سب سہارے رخصت ہوئے, اور اس سے پہلے نبی کریم علیہ السلام دنیا میں یتیم تشریف لائے. آپ کی تشریف آوری سے پہلے خواجہ عبداللہ آپ کے والد گرامی دنیا سے رخصت ہو چکے تھے, اور 6 سال کے بعد والدہ ماجدہ حضرت آمینہ بھی انتقال فرما گئی تھی, اور ان کے انتقال کے بعد 8 سال کی عمر میں خواجہ عبد المطلب جو آپ کے دادا تھے وہ بھی انتقال کر گئے. گویا اس طرح تمام سہارے اللہ رب العزت نے, جو ظاہری سہارے ہو سکتے ہیں, ان سب سہاروں کو اللہ رب العزت نے بلا لیا. سائے پسند نہ آئے پروردگار کو, سائے پسند نہ آئے پروردگار کو, بے سایہ کر دیا گیا اس سایہ دار کو. نبی کریم علیہ السلام سے تمام ظاہری سہاروں کو اللہ رب العزت نے اپنی طرف بلا لیا. اب ان حالات میں سہارا جب ہٹ جاتا ہے, بڑوں کا سہارا, بڑوں کا سہارا کتنا قیمتی ہوتا ہے, بڑوں کا سایہ کتنا قیمتی ہوتا ہے, جس کے چلے گئے ان سے پوچھا جا سکتا ہے, اور جن کہے اللہ تعالیٰ ان کو قدردانی نصیب فرمائے. تو اب کفار کے لیے ستانا بہت آسان ہو گیا کہ جتنے سہارے تھے وہ چلے گئے, ستانے کی انتہا ہو گئی. مکہ میں آپ نے تبلیغ کے لیے, دعوت کے لیے جو کچھ محنت فرما سکتے تھے, بالکل مایوسی کی ایک کیفیت پیدا ہو گئی. تو آپ علیہ السلام نے سوچا کہ چلو مکہ والے نہیں مانتے ہیں, تو مکہ سے قریب ایک بستی ہے طائف, جو شہر ہے جس کا تذکرہ قرآن مجید میں ہے, لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين. مفسرین نے اس قریتین کا مصداق مکہ دو بستی, مکہ اور طائف, قریتین دو بستی, مفسرین فرماتے کہ اس دو بستی سے مراد مکہ اور طائف ہے. طائف جو ہے وہ اس وقت کا پکنک اسپاٹ تھا, لوگ وہاں تفریح کے لیے جایا کرتے تھے. تو نبی کریم علیہ السلام نے یہ سوچا کہ اگر یہاں والے نہیں مانتے تو ہم وہاں چلتے ہیں, اور تقریباً 60 میل کا پتھریلی زمین میں, آپ علیہ السلام نے, پتھریلی زمین ہے, پہاڑوں کا راستہ ہے, اس میں آپ علیہ السلام نے سفر فرمایا, اور تاریخ نگاروں اور سیرت نگاروں کے مطابق اس سفر میں آپ علیہ السلام کے ساتھ صرف ایک رفیق سفر زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ تھے. 10 دن آپ علیہ السلام نے طائف میں قیام فرمایا, اور وہاں کے 3 بڑے سرداروں سے ملاقات فرمائی, اور بہت ساروں سے ملاقات فرمائی. نتیجہ کیا ہوا ہم نے بار بار سنا ہے, نتیجہ کیا ہوا, بات سننا تو دور کی بات, اپنے پاس ٹھہرانا تو دور کی بات, نبی کریم علیہ السلام کو ستانے کی, مارنے کی, پریشان کرنے کی انتہا کر دی گئی, اور فرماتے ہیں وجعلوا يرمونه بالحجارة حتى دميت قدما. نبی کریم علیہ السلام کو پتھر سے اتنا مارا گیا, اتنا مارا گیا کہ قدم مبارک لہو لہان ہو گئے. آپ علیہ السلام ایک مقام وہ آیا کہ زخموں کی تاب نہ لا سکے, اور سرکار وہاں تشریف فرما ہو گئے, بیٹھ گئے. ان اوباشوں نے آپ کا بازو پکڑ کر پھر اٹھایا, اور پھر آپ علیہ السلام کو بھیجا. زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ پر قربان, ان کی استقامت پر قربان, نبی کریم علیہ السلام کے لیے ڈھال بن گئے. جو بھی پتھر آتا کوشش یہ فرماتے کہ وہ پتھر مجھے لگے, سرکار کو نہ لگے. اور پھر زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ اور آپ علیہ السلام 10 دن کے بعد
یہاں مایوسی ہاتھ لگی. کسی سردار نے, تینوں سرداروں نے جو اس وقت کے وہاں کے بڑے سردار تھے, کسی نے بھی بات نہ سنی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام طائف سے باہر نکلتے ہیں اور اس وقت کفار مشرکین کے دو بہت بڑے سردار جن کا نام عتبہ اور شیبہ تھا, ان کا طائف کے باہر ایک انگور کا باغیچہ, ان کا ایک غلام تھا عداش. اندازہ لگائیے سرکار کو کتنی اذیت پہنچائی گئی ہوگی کہ اس اذیت کا کرب دشمن نے محسوس کیا, عتبہ اور شیبہ نے محسوس کیا, اور عداس نامی غلام کو یہ کہا کہ ان کے پاس جاؤ, ان کی خیر خیریت پوچھو, ایک طبق, ایک تشتری, ایک پلیٹ اس میں انگور ڈال کر لے جاؤ اور ان کی خدمت میں پیش کرو. دشمن بھی اس مقام پر عزت کے لیے اور اعزاز کے لیے تیار ہو گیا. یہ دل میں نرم گوشہ اس وجہ سے آیا کہ وہ سرکار کی اس نے تمام حالتیں دشمن نے دیکھی. پھر اس کے بعد وہ عداس نامی انگور کا توشہ لے کر آپ کے پاس آیا. آپ علیہ السلام نے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کا نام لے کر وہ انگور تناول فرمایا تو وہ عداس نصرانی تھا, وہ عتبہ اور شیبہ کا جو غلام تھا وہ کرسچن اور نصرانی تھا. جب سرکار نے بسم اللہ پڑھ کر کھایا تو وہ کہنے لگا واللہ ان ھذا الکلام ما یقولہ اہل ھذہ البلاد, ایسا جملہ تو اس شہر میں طائف میں ہم نے کبھی نہیں سنا. یہ تو بہت عجیب جملہ میں نے سنا کہ اللہ کے نبی نے بسم اللہ پڑھا. اب آپ علیہ السلام نے تعارف شروع کیا کہ آپ کون ہو, آپ کا دھرم اور مذہب کیا ہے. اس نے کہا کہ میں نصرانی ہوں اور نینوا جو جگہ ہے میں وہاں کا رہنے والا ہوں. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کو پتا ہے نینوا میں ہمارے ایک بھائی یونس علیہ السلام آئے, تو وہ ایک دم چونک گیا کہ آپ یونس کو کیسے جانتے ہیں, وہ تو ہماری بستی کے ہیں, وہ یہاں سے کافی دور ہے, آپ کو کیسے پتا چلا کہ یونس ہماری بستی میں آئے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا وہ تو ہمارے بھائی ہیں, وہ بھی نبی کے اور میں بھی اللہ کا نبی ہوں. جب اس نے یہ بات سنی آپ علیہ السلام کے ہاتھ مبارک اور پیشانی مبارک کو بوسا دیا, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھے بغیر نہ رہ سکا, حلقہ بگوش اسلام ہو گیا, ایمان قبول کر لیا. اور ادھر عتبہ اور شیبہ پریشان کہ یہ تو جو ہے شکار ہو گیا اور ان کے یہاں چلا گیا. بہرحال یہ طائف میں واقعہ پیش آیا. طائف کے مقام پر آپ علیہ السلام کو جو تکلیف اور اذیتیں دی گئی دنیا کی تمام اذیتیں اس کے مقابلے میں ہیچ ہیں. ایک مقام پر نبی کریم علیہ السلام سخت پریشانی کے عالم میں آپ علیہ السلام نے ایسی دعا فرمائی کہ بس اس دعا کے کیا الفاظ ہیں. اور دل یہ کہتا ہے کہ جب ہم بہت زیادہ پریشان ہو جائے, بہت زیادہ پریشان ہو جائے, ایسی بے قراری ہو جائے کہ اب کوئی چارہ نظر نہیں آتا ہے, تو دل یہ کہتا ہے کہ ہم اس دعا کو پڑھیں جو سرکار نے طائف کے میدان میں پڑھی تھی. دیکھیں بے سر و سامانی, اور آپ علیہ السلام نے ایسی مناجات, ایسی لذت اور ایسی آہوزاری والی دعا فرمائی کہ یا اللہ اگر آپ راضی ہیں تو مجھے ان تکلیفوں کی کوئی پرواہ نہیں, اور یہ مصیبتیں میرے اوپر اس لیے آ رہی ہے کہ آپ ناراض ہیں تو پھر میرے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے. بڑی عاجزی والی نبی کریم علیہ السلام نے طائف میں دعا فرمائی اور اپنی کمزوری, بے سر و سامانی کی شکایت فرمائی اور فرمایا کہ یا اللہ اگر آپ غصہ نہیں ہیں تو مجھے ان حالات کی کوئی پرواہ نہیں. اور پھر آپ علیہ السلام ایک مقام پر پہنچے جس کا نام قرن الثعالب, سیرت نگاروں نے اس مقام کا نام لکھا ہے قرن الثعالب. وہاں پر دو پہاڑ کے فرشتے آئے اور فرمایا کہ یا رسول اللہ اگر آپ کا حکم ہو, آپ کی اجازت ہو تو میں ان دونوں پہاڑوں کو ملا دیتا ہوں اور یہ طائف والے ان دونوں پہاڑوں کے درمیان پیس کر رہ جائیں. اندازہ لگائیں سرکار کو کتنی تکلیف ہوگی, کیا اذیتیں ہوں گی. امی جان عائشہ رضی اللہ عنہا نے ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام سے یہ سوال فرمایا تھا کہ یا رسول اللہ احد غزوہ احد کے بعد
آپ کی زندگی کا سب سے مشکل اور سخت ترین دن اور حالات اور واقعات والا کون سا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے طائف کا تذکرہ فرمایا تھا کہ طائف جیسے حالات بہت مشکل ہیں. تو فرشتے فرماتے ہیں اگر آپ کا حکم ہو تو ہم ان دونوں پہاڑوں کو ملا دیں. نبی کریم علیہ السلام نے تاریخی بات ارشاد فرمائی یہ ایمان نہیں لائیں گے تو کوئی بات نہیں, ہمیں امید ہے کہ ان کی نسلوں میں سے ایمان قبول ہوگا. اور تاریخ نگار لکھتے ہیں کہ طائف والے لوگ جس قبیلے سے تھے اس قبیلے کا نام قبیلہ ثقیف تھا, اور ہندوستان میں ایشیا میں صحابہ کے دور کے بعد جو ایمان ہمارے ملکوں میں آیا ہے وہ محمد ابن قاسم عبداللہ, محمد بن قاسم عبداللہ الثقفی کے واسطے سے آیا ہے, اور یہ الثقفی طائف کا قبیلہ قبیلہ ثقیف کے خاندان سے تھے. تو شاید یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے پاس بھی جو ایمان پہنچا ہے وہ طائف کے صدقے میں پہنچا ہے. محمد ابن قاسم الثقفی ہمارے دیار میں اور بر صغیر میں ایمان کی شعائیں لے کر آنے والے. بہرحال نبی کریم علیہ السلام کے اوپر یہ سخت ترین حالات تھے, دل کتنا غمزدہ ہوگا, کیسی کیفیت ہوگی. اللہ رب العزت نے تسلی کے لیے پیغام بھیجا کہ محبوب آپ کے لیے فرش تنگ ہو چکا ہے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, فرش والوں نے آپ کو پریشان کر رکھا ہے, آپ کے لیے عرش کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, آپ معراج پر تشریف لے آئیے. دل تنگ ہو چکا تھا, پریشانیوں کی اذیتوں کی انتہا ہو چکی تھی, اب تسلی کی ضرورت تھی. ان حکمتوں کی وجہ سے نبی کریم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے سفر معراج فرمایا. سفر معراج کا ثبوت تقریباً 45 صحابہ کی روایات سے ثابت ہے, اور قرآن مجید کی 3 آیتوں سے اس کا ثبوت ملتا ہے. سبحان الذی اسرا سے اسرا کا ثبوت ملتا ہے, ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا سے معراج اور اعراج کا ثبوت ملتا ہے, انا ارسلنا کا شاہدن لفظ شاہدن سے معراج اور اعراج کا اشارہ ملتا ہے. شاہد بمانا گواہ, کوئی کہے کہ بھائی میں گواہی دیتا ہوں یہ کیس ایسا ہے تو فوراً پوچھا جائے گا آپ نے دیکھا ہے تو آپ گواہی دے رہے ہو, ہاں ہاں میں نے دیکھا ہے, اسی کو تو گواہ کہتے ہیں. تو سرکار کا ایک نام شاہد ہے کہ اللہ رب العزت کا نبی کریم علیہ السلام نے برأی العین مشاہدہ اور دیدار فرمائے. بہرحال آپ علیہ السلام کا سفر معراج قرآن مجید کی 3 آیت سے ثابت ہے, جس میں پہلا واقعہ اس طرح کا ہے, سفر کی سٹارٹنگ اس طرح سے ہو رہی ہے. قرآن مجید میں 15 پارے کی 1 آیت میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام, پاک ہے وہ ذات جو اپنے مخصوص بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصا لے گئی. قرآن مجید کی اس آیت میں سبحان سے بات شروع ہوئی ہے. سبحان کا لفظ جب کہا جاتا ہے جب تعجب کی بات, یعنی اشارہ تھا کہ یہ سفر بہت تعجب والا ہے, عام سفر نہیں ہے, اس سفر کی داستان سن کر تعجب ہوگا. نمبر 2, دوسرا اشارہ ہے کہ سبحان اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی ذات بے عیب ہے, اس بے عیب ذات سے ہر ناممکن ممکن ہے. اللہ رب العزت نے سفر معراج کو اپنی قدرت سے ممکن فرمایا. اسرا لیلن, مفسرین فرماتے ہیں کہ لیلن سے اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ یہ سفر پوری رات بھر نہیں چلتا رہا, رات کے ایک معمولی سی حصے میں چلتا رہا, بلکہ یہاں تک آتا ہے کہ جو دروازے کی کڑی کھولی گئی تھی وہ کڑی کی آواز بھی سفر سے آنے کے بعد برقرار تھی. اور آپ علیہ السلام کی جسم مبارک پر اور بہت سارے ایسے آثار نمایاں تھے کہ سرکار ابھی ام ہانی کے گھر سے اٹھے ہیں. تو بہرحال ایک اختلافی مسئلہ یہاں پر یہ بھی ہے کہ سرکار نے یہ سفر معراج جسم مبارک کے ساتھ فرمایا یا صرف روح مبارک کے ساتھ سفر ہوا تھا,
بعض کہتے ہیں کہ نہیں صرف روح مبارک کا یہ سفر تھا, جسم مبارک کے ساتھ یہ سفر نہیں ہوا ہے. لیکن صحیح بات, تحقیقی بات اور راجح بات یہ ہے کہ یہ سفر مبارک جسم مبارک کے ساتھ ہوا ہے. آپ علیہ کی تحقیق کے مطابق آپ علیہ السلام کو حیات طیبہ میں روحانی معراج 42 مرتبہ ہوئی ہے اور جسمانی معراج یہ صرف ایک مرتبہ ہوئی ہے. اور اس کی دلیل کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے لفظ استعمال فرمایا بعبدہی, عبد بمعنی بندہ غلام. دوسری آیت سے ہم دلیل لیتے ہیں فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا, اے موسیٰ میرے بندوں کو راتوں رات یہاں سے لے کر چلے جاؤ, دشمن فرعون آ رہا ہے, میرے بندوں کو لے لو, لے کر چلے جاؤ, راتوں رات نکل جاؤ. فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا, وہی لفظ استعمال فرمایا. تو کیا مطلب کہ موسیٰ میرے بندوں کی روحوں کو لے کے چلے جاؤ؟ نہیں, فرعون کے ظلم سے بچنا ہے تو روح آتما اور جسم دونوں کو لے کر چلے جاؤ. تو وہی لفظ اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے بعبدہ, میرے مخصوص بندے, عبد بندہ جسم اور روح دونوں کے مجموعے کا نام. اسی طرح یہ تو معجزہ ہے, اگر روحانی سفر ہوتا تو پھر اس میں معجزہ کیا ہوتا؟ معجزہ ہونا اس کے لیے ضروری تھا, یہ بات ماننی پڑے گی کہ سرکار جسم مبارک کے ساتھ تشریف لے گئے. نمبر تین, تیسری دلیل یہ ہے کہ جب سرکار سفر معراج سے واپس تشریف لائے تو مشرکین میں سے بہت بڑی تعداد, ابو جہل وغیرہ نے مذاق اڑایا کہ یہ کیسی بات کر رہے ہیں, راتوں رات اتنا لمبا سفر یہ سب کیسے ہو گیا, مذاق اڑایا اور جھٹلایا. اگر سرکار یہ کہنا چاہتے کہ روحانی معراج ہوئی ہے تو جھٹلانے کی کیا ضرورت, خواب میں تو انسان کچھ بھی کر سکتا ہے اور کچھ بھی ہو سکتا ہے. چمتکار اور معجزہ تو اس وقت ہوگا نا جب جسمانی سفر ہوا, تو مشرکین کا مذاق اڑانا اور انکار کرنا یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ سفر معراج جسمانی ہوا ہے. اور آپ علیہ السلام کی زندگی کا سب سے عجیب واقعہ یہی سفر معراج ہے. تو سرکار کے تو بہت سارے نام ہیں, بہت ساری صفات ہیں, رسول, نبی, حامد وغیرہ, لیکن اس اہم موقع کے لیے جو لفظ سرکار کے لیے استعمال کیا گیا بعبدہ, اس سے اندازہ لگائیے کہ عبدیت کا مقام کتنا اونچا ہے. یہاں عبد کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا؟ اس بات کو بتانے کے لیے کہ عبدیت کا مقام بہت اونچا ہے. نمبر دو, کسی کو یہ شبہ نہ ہو کہ سرکار اللہ کے نعوذ باللہ بیٹے بن کر گئے. عیسیٰ علیہ السلام اٹھا لیے گئے تو وقالتی نصارہ المسیح ابن اللہ, عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا تو کرسچن کہنے لگے کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں. تو ایسا نہ ہو جائے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ بیٹے نے عبد ہی اللہ کے بندے ہیں. اور نمبر تین اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ سرکار اگر کے رسول ہیں اور بندے بھی ہیں, دونوں جمع ہو سکتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام امت کی طرف رسول بن کر آئے اور اللہ کے پاس بندے بن کر گئے. ان کی بات توجہ فرمائے, سرکار انسانوں کے پاس, امت کے پاس رسول بن کر آئے, اور جب معراج پر اللہ کے پاس تشریف لے گئے تو بندے بن کر تشریف لے گئے. بہرحال اب سفر کی داستان سمجھتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان سب حالات سے دل برداشتہ ہو کر ایک رات اپنی کزن ام ہانی رضی اللہ عنہا کے گھر میں آرام فرماتے. یہ ام ہانی رضی اللہ عنہا کا گھر آج کہاں ہے؟ باب عبد العزیز سے انٹر ہوتے ہیں تو وہاں ایک کتب خانہ اور لائبریری ہے. ایک اسی جگہ پر باش کی تحقیق کے مطابق اسی جگہ پر ام ہانی رضی اللہ عنہا کا گھر ہے. آپ علیہ السلام ان کے گھر میں بین النوم والیقظۃ, نیند اور بیداری کی بیچ کی کیفیت میں تھے, اور جبرائیل علیہ السلام چھت پھاڑ کر اس میں سے تشریف لائے.
दरवाजे से भी आ सकते थे। क्यों? इशारा था कि अभी आगे जो होने वाला है वो बहुत अजीब होने वाला है। दरवाजे से आते तो ये नॉर्मल बात होती कि नॉर्मल और अमूमन दरवाजे से आया जाता है। छत से तशरीफ लाए, इशारा था इस बात की तरफ कि आगे और भी अजूब अजीबा और आगे और अजाइब होने वाले हैं, इसकी तरफ इशारा था। आप अलैहिस्सलाम के पैर मुबारक दबाए, आप अलैहिस्सलाम को बेदार किया गया और फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक तश्त, एक रकाबी, एक प्लेट सोने का तश्त लेकर आए थे और उसमें आप अलैहिस्सलाम के कल्बे मुबारक को निकालकर उसमें रखा गया, दिल मुबारक को निकाला गया। बाईपास सर्जरी जो आज दुनिया कर रही है, नबी करीम अलैहिस्सलाम की ये सर्जरी सीरत निगारों के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम की लाइफ में सरकार की हयात तय्यबा में चार मरतबा हुई है। नंबर एक, जब आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 4 साल की। नंबर दो, जब आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 10 साल की। नंबर तीन, जब आप अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की गई। नंबर चार, सफरे मेहराज के मौके पर कल्बे मुबारक को निकाला गया, उस कश्त में रखा गया और जमजम के पानी से कल्बे मुबारक को धोया गया। यहाँ से एक बात ये निकली, वो तख्त जो था वो ईमान और हिकमत से भरा हुआ था। यहाँ से एक बात ये निकली कि जमजम का पानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्मत को अता फरमाया, कितनी बड़ी नेमत है आप अंदाजा लगाएं। मालूम ये हुआ कि जमजम का पानी कौसर से भी अफजल है, इसलिए कि ये बहुत अहम मौका था। इस अहम मौके पर अहम पानी की जरूरत थी। अगर कौसर इन्ना आतैना कल कौसर, आबे कौसर आबे जमजम से अफजल होता तो वो लाया जाता। कल्बे मुबारक को उस दिन जमजम से धोना इस बात की अलामत है कि आबे जमजम आबे कौसर से भी अफजल है। लेकिन एक पानी ऐसा है जो आबे जमजम से भी अफजल है, वो कौन सा? नबी करीम अलैहिस्सलाम का एक मर्तबा मौजीजा जाहिर हुआ, सरकार की उंगलियों से पानी जाहिर हुआ, तो वो पानी जमजम से भी अफजल है। इसलिए कि जमजम किनके कदमों से निकला? हजरत हाजर हजरत इस्माइल के लिए दौड़ी तो वो पानी निकला, वो उनके कदमों की बरकत थी। लेकिन मेरे सरकार की उंगलियों की बरकत से जो पानी निकला वो जमजम से भी अफजल है। तो बहरहाल, लेकिन वो एक जुज़वी वाकया था। उमूमी पानी उस वक्त जो बरकत वाला था वो जमजम था, सबसे अफजल उस वक्त वही अवेलेबल था तो उससे धोया गया। आज भी दुनिया की दूसरी कंट्री में जाते हैं तो मेडिकल चेकअप होता है कि भाई ये तबीयत वहाँ उस कंट्री में सूट होगी कि नहीं, उसके लिए इंजेक्शन देना पड़ेगा या बहुत सारी कार्रवाई होती है, तो वो सब इसी कबील से था कि आप अलैहिस्सलाम का ये बाईपास सर्जरी हुआ ताकि वहाँ की जो तजल्लियात है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो दीदार है, ये जो इतने बड़े मराहिल है, इसके लिए आपका कल्बे मुबारक तैयार हो सके, आपके जिस्मे मुबारक को इसके लिए राहत मिल सके। बहरहाल, फिर मामला मुकम्मल हुआ। हकीम से सफर मेराज क्यों शुरू हुआ, इसकी हिकमत बंदा हज की तरबियत वाली गुफ्तगू में बता चुका है। ये गरीबों का काबा है, यहाँ से सरकार का सफर मेराज शुरू हुआ। गरीबों का काबा है का क्या मतलब, उसकी तफसील का भी वक्त नहीं। बहरहाल, हकीम साहब का सफर शुरू हुआ। एक सवारी लाई गई जिसका नाम हमने सुना है बुर्राक। बुर्राक बर्क से, बर्क के माना बिजली, यानी उसकी रफ्तार बिजली के मानी थी। वो जानवर खच्चर से थोड़ा छोटा और हिमार से थोड़ा बड़ा था और उसकी तेज रफ्तारी का आलम यह था कि मुंतहाए नजर पर उसका एक कदम पड़ता था, जहाँ नजर की इंतहा हो वहाँ उसका पहला कदम पड़ता था। जब आप अलैहिस्सलाम उस पर तशरीफ फरमा हुए, वो थोड़ा शौकी करने लगा। शौकी करना है, थोड़ा सा हिलने लगा, सरकार थोड़ा सा आगे पीछे हुए, वो हिलने लगा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुझे शर्म नहीं आती है? तेरी पीठ पर आज तक इससे अफजल कोई सवार नहीं हुआ और इससे अफजल कोई सवार नहीं हो सकता है। फिर वो फौरन सहम गया, सही हो गया।
محدثین اس کی وجہ یہ فرماتے ہیں کہ وہ ایک تو شوخی اس لیے ہوتی ہے کہ جانور بھڑک جاتا ہے، غصے ہو جاتا ہے، وہ غصے میں نہیں بھڑکاتا، وہ فرط مسرت میں، فرط احساس میں کہ اس سوار کو آج کون سی سواری ملی ہے، آج میری قسمت کا سکندر اور مقدر جاگا ہے، اس قسمت کے مقدر جاگنے پر وہ فرط مسرت میں آ کر وجد میں آ چکا تھا، اس لیے وہ شوقی کر رہا تھا، وہ عناد میں یا غصے میں شوقی نہیں کر رہا تھا. بہرحال اس کے بعد وہ سہم گیا. جبرائیل ایک روایت کے مطابق اس براق پر جبرائیل علیہ السلام بھی سوار ہوئے. سفر مسجد حرام سے شروع ہوا، پہلا اسٹیشن مدینہ منورہ، نمبر دو مدین جہاں موسیٰ علیہ السلام پہنچے تھے، شعیب علیہ السلام کی بیٹی سے نکاح ہوا تھا، تیسرا اسٹیشن وادی سینا جہاں موسیٰ علیہ السلام سے اللہ رب العزت کو بات کرنے کا موقع ملا تھا، چوتھا اسٹیشن بیت اللحم جس کو آج یروشلم کہا جاتا ہے، جہاں عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہوئی تھی. یہ مقام سے ہوتے ہوئے پھر نبی کریم علیہ السلام بیت المقدس پہنچے. ان تمام مقامات پر نبی کریم علیہ السلام نے دو دو رکعت نماز پڑھی. یہاں سے ایک نقطہ لوگوں نے یہ بتایا کہ بہت سارے مقامات پر ہم تاریخی مقامات پر جاتے ہیں، کوئی دہلی کی جامع مسجد دیکھنے گیا، کوئی ترکی کی مسجد دیکھنے گیا، تو یہاں سے یہ نقطہ نکالا کہ ایسے مقامات پر ہم صرف تفریح کے لیے اور دیکھنے کے لیے جو ہے نہ جائیں، بلکہ اس مقام پر جا کر اس مقام کا حق ادا کرتے ہوئے دو رکعت نماز کا بھی اہتمام کریں، کہ ہر ہر مقام پر سرکار نے دو رکعت نماز کا اہتمام فرمایا. بلکہ ایک روایت کے مطابق موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے بھی آپ کا گزر ہوا، مسلم شریف کی روایت ہے، تو دیکھا نبی کریم علیہ السلام نے کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، روایت ہے، ثابت شدہ روایت. بہرحال آپ علیہ السلام کو اس سفر میں تین قسم کے عالم اور دنیا عالم بتائے ہیں، عالم اسباب یہ دنیا کے حالات، عالم برزخ آخرت، اور دنیا کے عالم کے بیچ کے حالات، اور نمبر تین آخرت کے حالات. جب آپ علیہ السلام اور جبرائیل علیہ السلام بیت المقدس پہنچ گئے، اس کے باہر چٹان پر ایک کڑا اور حلقہ بندھا ہوا تھا، جہاں پر انبیاء کرام علیہ السلام اپنی سواری باندھا کرتے تھے، جبرائیل علیہ السلام نے بھی وہ براق والی سواری اس کھونٹے سے باندھ لی. یہاں سے ایک نقطہ یہ بتایا کہ معلوم یہ ہوا کہ دنیا دار الاسباب ہے، یہاں اسباب اختیار کر لو. وہ سواری کہاں بھاگ کر جانے والی تھی؟ اس سواری کا تو مقدر آج جاگا تھا، اس کے لیے تو بڑی ناز کی بات تھی، اس کو باندھنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، لیکن جبرائیل علیہ السلام نے باندھ کر یہ بتایا کہ دکان کو تالا لگانا یہ کوئی برائی نہیں ہے، یہ عالم اسباب ہے، اسباب کی دنیا میں اسباب اختیار کرنا چاہیے. بہرحال اس مقام پر اس سواری کو باندھا، وہاں پر انبیاء کرام علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. مسجد میں پہنچنے کے بعد آپ علیہ السلام نے دو رکعت تحیت المسجد نماز ادا کی، اور اذان اور اقامت ہو چکی تھی. اب انتظار تھا کہ امامت کون کرائے. تمام انبیاء کرام علیہ السلام وہاں تشریف فرما تھے. یہ اختلافی مسئلہ ہے کہ ان کی روح تھی یا کیا تھا، راجع قول یہ کہ ان کی روحوں کو مثالی جسم دے کر اس مسجد میں بلا لیا گیا تھا، اللہ کی شان سے کوئی بعید نہیں. تمام انبیاء کرام اس مقام پر مسجد میں جمع تھے، نماز کا وقت ہو چکا تھا. اب بعض لوگوں نے یہ کہا کہ وہ نماز کون سی تھی، بعض کہتے ہیں فجر، بعض کہتے ہیں عشاء، لیکن راجع قول یہ کہ ابھی تو نماز ملی نہیں تھی، نماز تو ابھی اوپر جا کر ملنے والی تھی، تو اس لیے یہ نفلی نماز تھی، یہ راجع قول ہے. بہرحال اذان ہو گئی، اقامت ہو گئی، جبرائیل علیہ السلام نے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے فرمایا کہ اب آپ کو نماز پڑھانی ہے. سرکار نبی کریم علیہ السلام نے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی امامت کروائی، اس لیے میرے سرکار کا ایک لقب ہے امام الانبیاء. پھر وہاں پر آپ علیہ السلام کو چار پیالے پیش کیے گئے، ایک پیالہ دودھ کا، ایک شہد کا، مد کا، ایک پانی کا، اور ایک شراب کا. نبی کریم علیہ السلام نے دودھ کا پیالہ
پسند فرمایا. سوال یہ ہے کہ شراب کا پیالہ کیوں پیش کیا گیا؟ شراب تو حرام چیز ہے. جواب یہ ہے کہ شراب کی حرمت مدینہ میں آئی تھی، ابھی تک شراب حرام ہوا نہیں تھا. لیکن بہرحال نبی کریم علیہ السلام نے دودھ کو پسند فرمایا. آپ تھوڑا ساتھ دیں، مضمون اہم ہے، توجہ سے سنیں گے تو انشاءاللہ فائدہ بھی ہوگا اور مجھے بھی بولنے میں راحت ہوگی. بہرحال نبی کریم علیہ السلام نے دودھ کو پسند کیا. جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا آپ نے نیچرل چیز دی، آپ نے فطرت کو اختیار کیا. اگر آپ شراب لیتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی. جبرائیل فرما رہے ہیں کہ اگر آپ شراب کو پسند فرماتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی. اندازہ لگائیں. ایک نقطے کی بات یہاں سے یہ نکلی کہ جبرائیل کیا فرما رہے ہیں، اگر سرکار آپ شراب لیتے تو آپ کی امت گمراہ ہوتی. نقطہ بہت توجہ سے سمجھیے، یہاں سے ایک بہت اہم بات یہ نکلی کہ آج ماں باپ اور گھر کے وڈیر چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے نیک بن جائیں، اچھے بن جائیں. ہم ہی اچھے نہیں بنیں گے تو ہمارے نچلے والے کیسے اچھے بنیں گے؟ معلوم یہ ہوا، سرکار آپ شراب لیتے تو آپ کی امت گمراہ ہوتی. پتہ یہ چلا کہ اوپر والوں کی برائی کا اثر نیچے پہنچتا ہے. سبق یہ ملا کہ ہم یہ چاہتے ہیں ہماری نسل نیک بنے تو اس کے لیے پہلے ہمیں نیک بننا پڑے. یہاں سے سبق ملا. بہرحال اس کے بعد یہ پورا سفر من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، یہ ایک سفر پورا ہوا. سوال یہ ہے ایک منٹ اس کو بند کر، سفر معراج کے لیے بیت المقدس کو اسٹیشن کیوں بنایا گیا؟ اصل آخری اسٹیشن کیا تھا؟ منزل مقصود کیا تھی؟ ثم دنا فتدلا، اللہ کی جناب میں پہنچنا تھا، تو اس کے لیے بیت المقدس کو کیوں چنا گیا؟ دو جواب. پہلا جواب یہ ہے کہ بھائی ہمیں اگر فلائی کرنا ہو، اڑنا ہو، تو ایئرپورٹ کہاں ہوتا ہے؟ بستی سے باہر ہوتا ہے، تھوڑی اونچی جگہ ہوتا ہے، بلڈنگوں سے ہٹ کر ہوتا ہے کہ جہاں سے اڑان آسان ہو. تو اللہ جزائے خیر دے، علماء نے کیسی کیسی باتیں ہمیں نکال کر بتائی. پہلا جواب یہ ہے کہ وہ آسمان کا زمینی ایئرپورٹ تھا، وہاں سے وہ سفر آسان ہو سکتا تھا، اس لیے بیت المقدس کا انتخاب کیا گیا. نمبر دو، بارکنا حوله، وہ بابرکت جگہ تھی. بابرکت جگہ جانے کے لیے سفر کا آغاز بھی بابرکت جگہ سے کیا گیا. یہ پہلا اسٹیشن. اب دوسرا سفر شروع ہو رہا ہے جس کو معراج کہا جائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا آگے کا سفر ہوا. یہ جو سفر تھا وہ تو سواری کی شکل، گاڑی کی جو شکل ہوتی ہے وہ گاڑی تو یوں چلتی ہے. مسجد حرام سے مسجد اقصی زمینی سفر تھا، تو زمینی سفر کے لیے زمینی گاڑی چاہیے. اب جو سفر تھا وہ اوپر کا تھا، اب اس کے لیے ایلیویٹر چاہیے، لفٹ چاہیے. تو اب براق کام نہیں دے گی. ایک روایت کے مطابق اب براق کی چھٹی ہو گئی تھی، اور ایک روایت کے مطابق نہیں، براق بھی تھی. آج بھی ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ بھائی سمندری سفر ہے تو اسٹیمر میں فور ویلر گاڑی ڈال دیتے ہیں، اور بہت ساری بڑی بڑی بلڈنگوں میں لفٹ ہوتی ہے، پانچ مالے تک جو ہے پارکنگ زون ہوتا ہے، تو لفٹ کو گاڑی میں ڈال دیتے ہیں اور وہ گاڑی اوپر چڑھ رہی ہے. تو براق جو ہے وہ ایلیویٹر میں ڈال دیا گیا. اس کا نام رف رف ہے. ایک مخملی سبز ہرے رنگ کی ایک مسند تھی جس کو وہ ایلیویٹر کا کام کرتی تھی، اس میں نبی کریم علیہ السلام کو اس مسند پر رکھا گیا. اب ممکن ہے کہ وہ مسند براق پر رکھی گئی ہو، تو براق بھی ہے اور رفرف بھی ہے. اب یہ عروج والا، چڑھائی والا سفر شروع ہوا. نبی کریم علیہ السلام سات آسمانوں سے گزرتے ہیں. پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات
ملاقات ہوئی، ساتویں آسمان پر خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، یہ ساتوں آسمان پر انبیاء اکرام علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، ایک روایت کے مطابق دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ یحییٰ علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی۔ اب یہ سات آسمانوں پر جو سات نبیوں سے ملاقات ہوئی، اس کی بھی حکمتیں لکھی گئی ہیں کہ انہی نبیوں سے کیوں ملاقات کرائی گئی۔ آدم علیہ السلام نے ہجرت کی تھی، جنت کو چھوڑ کر دنیا میں تشریف لائے تھے، اشارہ تھا کہ آپ کو بھی ہجرت کرنی ہے، مکہ چھوڑ کر مدینہ کا سفر ہوگا۔ عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی کہ عیسیٰ علیہ السلام یہودیوں کے شر سے بچ گئے تھے، وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا، عیسیٰ علیہ السلام کو یہودی کیا سمجھتے تھے کہ ہم نے سولی دے دی، حالانکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے، بَرَّفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ، عیسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ نے اٹھا لیا تھا۔ تو جیسے یہودیوں کے شر سے عیسیٰ علیہ السلام بچ گئے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی مدینہ کے یہودیوں کے شر سے بچا لیے جائیں گے۔ اس کی طرف اشارے کے لیے دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام سے ملاقات، ظاہر ہے لا تصریب علیکم اليوم، کہ یوسف نے جس طرح اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا تھا کہ آج تمہارے اوپر کوئی قصور نہیں ہے، تم سب کو معاف کر دیا، سرکار نبی کریم علیہ السلام فتح مکہ کے موقع پر اپنے دشمنوں کو اسی جملے سے معاف کریں گے، لا تصریب علیکم اليوم اذهبوا انتم الطلقاء، اس دن سرکار نے بھی سب کو معاف فرما دیا۔ چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، جن کے بارے میں قرآن مجید نے کہا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا، سرکار کو بھی مَكَانًا عَلِيًّا، بلند مقامات ملے ہیں۔ پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، کہ انہوں نے جن لوگوں کو گائے اور گوشت پرستی کی اور گائے کی عبادت سے روکا، وہ نہیں رکے، اس سامری وغیرہ، تو اس کا انجام قتل کا ہوا، سرکار جو آپ کی نہیں مانیں گے وہ بھی بدر میں قتل کر دیے جائیں گے، اس کی طرف اشارہ تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بہت سارے واقعات سرکار کی زندگی سے میچ کرتے ہیں۔ نمبر سات، ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور اس کے آگے بیت معمور ہیں، وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَنْشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ، ابراہیم علیہ السلام بیت معمور سے ٹیک لگا کر تشریف فرماتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے نبی کریم علیہ السلام کے واسطے سے اس امت کو سلام بھجوایا، اس لیے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے نبی کریم علیہ السلام کی امت ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہیں، امت اور ملت میں فرق ہے، ابھی اس کا وقت نہیں، ہم نبی کریم علیہ السلام کی امت ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہیں، تو سرکار کو یہ فرمایا کہ آپ اپنی امت کو میرا سلام کہیے گا۔ اور ایک بات ابراہیم علیہ السلام نے سرکار کو اس موقع پر بتائی کہ جنت چٹیل میدان ہے، پوری جنت چٹیل میدان ہے، اس کے پیڑ پودے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، جو جتنے چاہے وہ اتنے پودے پیڑ پودے لگا سکتا ہے۔ بہرحال ساتوں آسمان پر مختلف انبیاء کرام علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ اب اس کے بعد ایک مقام آیا جس کا تذکرہ قرآن مجید میں ہے، سدرۃ المنتہا، سدرہ عربی میں بیری کے درخت کو کہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام بیت معمور سے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے، یہ بیت معمور وہ جگہ ہے جو بالکل بیت اللہ کی سیدھ میں اوپر ہے، بیت اللہ سے اوپر تک جتنا اوپر وہ سب قبلہ اور کعبہ ہے، اس لیے کہ اگر ہم فلائٹ میں اوپر چڑھ رہے ہیں اور اوپر نماز پڑھنی ہو تو بیت اللہ تو نیچے ہو جائے گا، پھر قبلے کی طرف رخ کیسے ہوا، نہیں اوپر تک پورا قبلہ ہے، تو ٹھیک بیت اللہ کے اوپر بیت اللہ کا طواف انسان اور جنات کرتے ہیں، اور ٹھیک بیت اللہ کے اوپر ایک مقام ہے جس کا طواف فرشتے کرتے ہیں، اس کا نام بیت معمور ہے، اس کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ اس کا روزانہ طواف 70,000 فرشتے کرتے ہیں، اور ایک مرتبہ جس فرشتے کی باری آ جاتی ہے قیامت تک دوسری مرتبہ اس کو طواف کرنے کی سعادت نہیں ملتی ہے۔ کتنے مبارک ہے وہ حجاج کرام، اور کتنے مبارک ہے وہ معتمرین جن کو دنیا میں دما دم لبیک کہنے کی سعادتیں ملتی ہیں، بار بار عمرہ اور حج کی سعادتیں ملتی ہیں، وہ اپنی سعادت پر ناز کریں کہ فرشتوں جیسی جماعت
ایک مرتبہ طواف کر لیں تو دوسرا چانس نہیں. اللہ رب العزت ہمیں بار بار بلاتے ہیں, یہ کتنی سعادت کی بات ہے. بہرحال تو یہ سگرا کے بارے میں بات چل رہی تھی. سات آسمانوں سے ہو کر جو اگلا اسٹیشن تھا اس کا نام سدرا ہے. سدرا بیری کا درخت ہے. وہ اتنا بڑا درخت ہے کہ ایک سواری 70 years تک چلتی رہے تب بھی وہ درخت جو ہے وہ مکمل نہیں ہوگا, اتنا لمبا چوڑا وہ درخت تھا. منتہا یعنی اینڈنگ, یعنی فرشتے جو اوپر سے پیغام لے کر آتے ہیں وہ وہاں تک آتے ہیں اور نیچے والے فرشتے اس پیغام کو لینے وہاں تک جاتے ہیں. گویا وہ بیچ کا جنکشن ہے, اوپر والے وہاں تک اور نیچے والے اس کو لینے وہاں تک پہنچتے ہیں, اس لیے اس کو سدرۃ المنتہا کہتے ہیں. اس بیری کے درخت کا بیر مٹکے کے برابر ہے اور اس کا ایک پتا ہاتھی کے کان کے برابر ہے. نبی کریم علیہ السلام کو اس مقام پر کوثر دکھائی گئی اور اسی مقام پر فرشتوں کے ہجوم کے ہجوم سرکار کی زیارت کے لیے تشریف لائے, جس کو قرآن مجید نے کہا یغش السدرۃ ما یغش, وہاں پر فرشتوں کی جرمٹ اور فرشتوں کے ہجوم کی وجہ سے پورا ازدحام اور بھیڑ ہو گیا. اس کے بعد وہاں پر بھی وہی چار چیزیں, دودھ وغیرہ وہی چار چیزیں پیش کی گئی. سرکار نے دودھ کا انتخاب فرمایا. اس کے بعد جنت اور جہنم سرکار کو دکھائی گئی. بہت سارے حالات بتائے گئے, وقت مختصر ہے. سرکار کو بتایا گیا کہ بعض لوگ ہیں جن کے ناخون اتنے بڑے بڑے تانبے کے ہیں کہ وہ اپنے ناخونوں سے اپنے منہ نوچ رہے ہیں. جبرائیل علیہ السلام سے سرکار نے دریافت کیا یہ کون لوگ ہیں, فرمایا کہ یہ غیبت کرنے والے لوگ ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے مشاہدہ فرمایا جہنم میں کہ بعض لوگ ہیں جن کی زبانوں کو کینچی سے کاٹا جا رہا ہے, کاٹتے ہیں پھر صحیح ہو جاتی ہے, کاٹتے ہیں پھر صحیح ہو جاتی ہے. نبی کریم علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام سے دریافت فرمایا یہ کون لوگ ہیں؟ آپ علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام نے بتایا یہ آپ کی امت کے واعظین اور بیان کرنے والے لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بیانوں سے لوگوں میں نفرت پھیلاتے تھے, یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کو تو بولتے تھے لیکن خود عمل نہیں کرتے تھے, یہ ان لوگوں کا حال ہے. ایسے بہت سارے جنت اور جہنم کے احوال نبی کریم علیہ السلام کو بتائے گئے. یہاں سے یہ ثابت ہوا کہ جنت اور جہنم موجود ہے. بعض لوگوں کا عقیدہ اور سوچ یہ ہے کہ قیامت قائم ہوگی, حساب و کتاب ہو جائے گا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ جنت جہنم بنائیں گے. نہیں, اعدت للمتقین, جنت متقیوں کے لیے تیار کر دی گئی, صیغہ ماضی ہے. جنت اور جہنم یہاں سے ثابت ہوا کہ بن چکے ہیں. بہرحال جنت اور جہنم کے احوال کا مشاہدہ کرایا گیا. پھر وہ مقام آیا کہ جبرائیل علیہ السلام نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا. اگر یکسر موئے برتر پرم, فروغ تجلی بسوزت پرم. سرکار اس سدرۃ المنتہا سے آگے میں ایک قدم بھی ہٹوں گا تو میرے پر جل جائیں گے, معذرت فرما دی. اللہ جزائے خیر دے نقطہ لکھنے والوں کو. محققین فرماتے ہیں اگر جبرائیل کی جگہ صدیق اکبر ہوتے, صدیق اکبر ہوتے تو وہ ساتھ نہ چھوڑتے. سرکار کی معیت جلاتی نہیں ہے, جلاتی ہے. سرکار کی معیت سے جلا ملتا ہے. تو محققین فرماتے جبرائیل کی جگہ اگر صدیق اکبر ہوتے تو وہ ساتھ نہ چھوڑتے. ان اللہ معنا کی کمال معیت یہی بتاتی ہے کہ صدیق اکبر ساتھ نہ چھوڑتے. بہرحال جبرائیل علیہ السلام نے معذرت کی کہ میں اس سے آگے نہیں آ سکتا ہوں. سدرۃ المنتہا سے اگلا اسٹیشن اس کا نام ہے صریف الاقلام, جہاں تقدیر کے قلم لکھنے کی آواز آ رہی تھی. سرکار اس مقام پر پہنچے اور پھر وہاں سے ہوتے ہوئے اصل آخری اسٹیشن اللہ عرش معلی, اللہ کی جناب میں پہنچے. اللہ رب العزت سے ملاقات ہوئی. وہاں نبی کریم علیہ السلام نے عرش پر
عرش معلہ کے عرش پر ایک تحریر لکھی ہوئی دیکھی کہ صدقہ کرنے والوں کو 10 نیکیاں ملتی ہیں اور کسی ضرورت مند کو قرضہ دینے والے کو ایک روایت کے مطابق 18 اور ایک روایت کے مطابق 20 نیکیاں ملتی ہیں. سود پر نہیں، بیاج پر نہیں، ضرورت مند. صدقہ دینے والے کو تو کوئی بھی صدقہ دے دیتا ہے، اور بعض مرتبہ صدقہ لینے والا ضرورت مند نہیں ہوتا ہے، لیکن قرضہ لینے والا بلا ضرورت کے قرضہ تھوڑی لے گا، اس سے اس کی فضیلت زیادہ بتائے. اچھا یہ 18 اور 20 کا اختلاف کیوں ہے؟ ڈبل تو سمجھ میں آ گیا، کیوں ڈبل؟ کہ وہ ضرورت مند کو دے رہے ہو. اور 18 اور 20 کا اختلاف کیوں؟ کہ بھائی قرضہ ہے، جس دن آپ واپس لے لو گے تو 2 کم ہو جائے گا، اس لیے 18، اور جب دیا ہے اس وقت 20. حکمت سمجھ میں آئے کہ جس وقت دیا ہے اس وقت ابھی واپس نہیں لیا ہے تو 20، جس دن وہ ریٹرن لے لیں گے وہ 2 اس میں سے کٹ جائے گی. تو اس طرح دونوں روایتوں میں جمع ہو گیا. بہرحال وہاں عرش پر یہ لکھی ہوئی بات دیکھی، اللہ رب العزت کی جناب میں پہنچے. قرآن مجید نے کہا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، اتنا قریب ہو گئے، اتنا قریب ہو گئے کہ صرف 2 کمان، جو 3 کمان ہوتی ہے، اس 2 کمان کے بقدر یا اس سے بھی کم کا فاصلہ سرکار میں اور اللہ کی جناب میں رہ گیا. نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں رأیت ربی عز وجل، میں نے اللہ رب العزت کا دیدار کیا ہے. طبرانی کی روایت میں ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا رأیتہ رآہ مرتن بقلبہ ومرتن ببشرہ، میں نے اللہ رب العزت کو 2 طرح دیکھا ہے، 2 بار نہیں، 2 طرح دیکھا ہے، آنکھ سے بھی دیکھا ہے اور دل سے بھی دیکھا ہے. سرکار نے، نبی کریم علیہ السلام نے اس آنکھوں سے اللہ کا دیدار فرمایا ہے. کیفیت کیا ہوگی اللہ بہتر جانے. اس کی وضاحت اس لیے بھی ضروری ہے کہ قرآن مجید نے عام ضابطہ یہ بتایا ہے لا تدرک الابصار، دنیا کی یہ آنکھیں دنیا میں رہ کر اللہ کو نہیں دیکھ سکتی ہے، جنت میں یہ ممکن ہے. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، اس دن بعض چہرے بہت خوش ہوں گے اس لیے کہ وہ اللہ کا دیدار کر رہے ہوں گے. دنیا کی آنکھیں نہیں دیکھ سکتی ہیں، لیکن اللہ کی قدرت سے کیا بعید ہے کہ وہ اپنے محبوب کو دیدار کرا دے. خود نبی کریم علیہ السلام فرما میں نے آنکھ سے دیکھا، اس لیے راجی قول یہ ہے کہ سرکار نے آنکھ سے دیدار فرمایا. اب اللہ کی جناب میں پہنچے، راز و نیاز شروع ہوئی، باتیں شروع ہوئی. اللہ رب العزت کی طرف سے کہا گیا کہ محبوب آپ کیا ہدیہ لائے ہیں؟ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں یا اللہ آپ کے خزانے میں کیا کمی ہے، آپ کو ہدیے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن ایک روایت کے مطابق سرکار نے یہ فرمایا یا اللہ میں آپ کی جناب میں ایسا ہدیہ لایا ہوں، آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، لیکن میں آپ کے جناب میں ایک ایسی چیز دے کر آ رہا ہوں جو آپ کے خزانے میں نہیں ہے. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آپ کی بڑائی اور آپ کی عظمتیں اور میرا عجز، میری عاجزی، میرا تواضع، یہ چھوٹا پن میں لے کر آیا ہوں، یہ چھوٹا پن آپ کے دربار میں نہیں ہے، آپ تو سب سے بڑے ہیں. یہ عجز پیش کیا. اور علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ کی تحقیق کے مطابق التحیات للہ والصلوات للہ والطیبات للہ، اگرچہ اس کی سندی حیثیت پر بہت کلام ہے لیکن علامہ کشمیری نے اس کو نقل کیا ہے، التحیات للہ، یا اللہ میری جتنی زبانی عبادت ہے سب آپ کے لیے ہدیہ ہے، میری جتنی بدن کی عبادتیں ہیں وہ بھی آپ کے لیے ہدیہ ہے، میری جتنی مالی عبادتیں ہیں وہ بھی سب آپ کے لیے ہدیہ ہے. یہ 3 ہدیے نبی کریم علیہ السلام نے اللہ کی جناب میں پیش فرمائے. اللہ کی طرف سے جواب آیا السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. 3 کا جواب 3 سے ملا، ہمارا سلام ہو، ہماری رحمت ہو، ہماری برکتیں ہوں. قربان جائیے میرے سرکار پر. نبی کریم علیہ السلام نے اس موقع پر بھی امت کو فراموش نہیں کیا. آدمی جب کسی بڑے کے پاس جاتا ہے تو اپنے چھوٹوں کو بھول جاتا ہے، بس
سال اگر وہ فورن میں چلا جائے تو ماں باپ تک کو پہچاننے سے انکار کر دیتا ہے، اپنا حلیہ ایسا بنا لیتا ہے کہ ماں باپ کے سامنے اس کو کھڑے رہتے شرم آتی. لیکن میرے سرکار اس موقع پر امت کو فراموش نہیں فرماتے، فرماتے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلام صرف ہم پر، مجھ پر نہیں، علینا ہم سب پر اور میری امت کے نیک بندوں پر. امام صاحب مغرب بعد ایک بات پڑھی، اللہ کی قسم طبیعت جھوم گئی کہ انسانوں اور امت دو قسم کے ہیں، ایک گنہگار ہے اور ایک نیک لوگ ہیں، گنہگار ہیں اور ایک نیک لوگ ہیں. سرکار کی شان دیکھیے اور جملے دیکھیے، گنہگار ہیں اور نیک لوگ. ایک ماں کے دو قسم کے بچے ہوں، شرارتی ہو اور اچھا بچہ ہو، دروازے پر کوئی آئے گا تو ماں کیا کرے گی؟ جو شرارتی ہے اس کو گود میں بٹھا لیں گی کہ بھائی تو مت جا، تو میرے پاس ہے، تو کچھ بھی کر دے گا، اپنی آغوش رحمت میں اس کو دبا لے گا. اور جو اچھا بچہ ہوگا جا تو جا کے دروازہ کھول. السلام علینا، علینا ہٹا دو، وعلی عباد اللہ الصالحین، امت کے تمام نیک لوگوں پر سلامتی، اور جتنے گنہگار تھے سرکار نے ان سب کو اپنی آغوش رحمت میں لیتے ہوئے فرمایا السلام علینا، علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، معطوف معطوف علیہ ہے، اس میں مغایرت ہے، عباد اللہ الصالحین نیک بندے، تو گنہگار کہاں گئے؟ علینا میں آ گئے، سرکار نے ان کو اپنی آغوش رحمت میں لے لیا. نبی کریم علیہ السلام نے اس موقع پر بھی امت کے لیے یہ سلامتی میں امت کو شامل فرمایا. بہرحال پھر تین چیزیں تو یہ ملی، سلام، رحمت اور برکت. پھر اللہ کی جناب سے اور ہدیے ملے، 50 نمازوں کا ہدیہ ملا نمبر 4، نمبر 5 سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں آمن الرسول سے ملی، نمبر 3 اللہ رب العزت کی طرف سے خوشخبری یہ ملی کہ شرک کے علاوہ ہم جس کو چاہیں گے، جس گناہ کو چاہیں گے معاف کر دیں گے، اور آخری یہ بھی ملا کہ حدیث پاک میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ نیکی کا ارادہ کرنے پر بھی نیکی لکھی جائے گی، اور نیکی کر لوگے تو پھر 10 اور اس سے آگے جتنا چاہے اتنا لکھا جائے گا، لیکن گناہ کے ارادے پر گناہ لکھا نہیں جائے گا جب تک گناہ نہ کر لو. یہ اس امت کو یہ ایک اور انعام ملا، تو 3 وہ اور 4 یہ، اس طرح کل 7 انعامات ملے، اس میں سے ایک 50 نماز کا معجزہ، 50 نماز کا ہدیہ اور تحفہ بھی ملا. نبی کریم علیہ السلام اس کو لے کر آ رہے ہیں، 50 نمازوں کا ہدیہ مل رہا ہے، تشریف لا رہے ہیں نیچے. 7 آسمان پر کن سے ملاقات ہوئی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام سے. اب ریٹرن آ رہے تو پہلے ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. 6 آسمان پر موسیٰ علیہ السلام سے. موسیٰ علیہ السلام پوچھنے لگے کہ آپ کیا ہدیہ لے کر آئے؟ فرمایا 50 نمازیں لے کر آئے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جائیے تفصیل کروا دیجئے، ڈسکاؤنٹ کروا دیجئے، کم کروا دیجئے، میں اپنی امت کا حال دیکھ چکا ہوں، بھگت چکا ہوں، آپ کم کرا دیجئے. نبی کریم علیہ السلام تشریف لے جاتے ہیں. یہاں کئی باتیں سمجھنے کی ہیں، ایک نقطے کی بات یہ سمجھیے کہ اس سے پتہ یہ چلا کہ چھوٹا بڑوں کو مشورہ دے سکتا ہے ادب کے دائرے میں. موسیٰ علیہ السلام رتبے میں سرکار سے چھوٹے ہیں لیکن مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ جائیے اور کم کرا کر لائیے. ثابت یہ ہوا، سبق یہ ملا کہ چھوٹا بڑے کو مشورہ دے سکتا ہے. دوسرے نقطے کی بات یہ سمجھیے کہ موسیٰ علیہ السلام کیا مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ جائیے اور کم کرا کر لائیے. سوال یہ ہے کہ جب پہلے نمبر پر ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا کہ جائیے کم کرا کر آئیے؟ ان کی تو ہم ملت تھے، سرکار کے امت ہیں تو ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہیں، تو ابراہیم علیہ السلام بھی تو یہ کہہ سکتے تھے کہ جائیے آپ کم کرا کر لائیے. بہت پیارا نقطہ ہے، جواب یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام خلیل ہے اور مقام خلت رضا و تسلیم چاہتا ہے، مقام خلت رضا و تسلیم چاہتا ہے. جو آپ کہیں گے ہم تیار ہیں، بس جو مزاج یار میں آئے سرے تسلیم خم ہے.
تو مقام خلت مقام رضا و تسلیم ہے، بس تسلیم کرنا جتنا بھی ہو جو بھی ہو. لیکن موسیٰ علیہ السلام کلیم ہے اور کلیم مقام ناز رکھتا ہے. دیکھیے کسی بڑے سے اگر بار بار بات کرنے کا چانس ملتا ہے تو لوگ لاگ بھاگ لگاتے ہیں، ذرا میری بھی ملاقات کرا دینا. تو موسیٰ علیہ السلام چونکہ اللہ سے بات کر چکے تھے، ان کو مقام کلیم ہونا حاصل ہو چکا تھا، شرف ہم کلامی مل چکا تھا. تو مقام کلیم ہونے کا تقاضا مقام ناس کا تھا، اس لیے انہوں نے کہا آپ جائیے اور کم کرا کر لائیے. نبی کریم علیہ السلام نو مرتبہ، ایک تحقیق کے مطابق نو مرتبہ تشریف لے گئے. سوال یہ ہے کہ نو مرتبہ کیوں؟ ایک مرتبہ میں بھی پانچ باقی رہ جاتی، جاؤ ہم نے 45 کم کر دی. بار بار کیوں جایا جا رہا ہے؟ نقطہ لکھا جا رہا ہے کہ اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ محبوب بار بار آئے، بار بار شرف ہم کلامی اور شرف دیدار محبوب کا ملے. اس لیے نو مرتبہ کے بعد اور جائیے اور کم کرائیے اور کم کرائیے، آخر میں پانچ رہ گئی. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اب مجھے شرم آتی ہے، اب مجھے شرم آتی ہے. اور ان پانچ نمازوں کا ہم نے کیا حال بنا دیا؟ صوفیہ فرماتے ہیں، روایت کے الفاظ یہ نہیں ہے، یہ صوفیہ فرماتے ہیں، الصلاۃ معراج المؤمنین. سرکار تو آسمان پر تشریف لے گئے لیکن ایمان والے کی معراج نماز میں ہے. جتنی شریعتیں ہیں، جتنے احکامات ہیں زمین پر ملے لیکن نماز آسمان پر بلا کر دی گئی. نماز کی انقلابی شان توجہ فرمائیں کہ نماز دینے کے لیے آسمان پر بلایا گیا اور نماز سکھانے کے لیے آسمان سے جبرائیل کو بھیجا گیا. دو دن تک جبرائیل علیہ السلام نے امامت کرائی. دینے کے لیے اوپر بلایا گیا اور سکھانے کے لیے اوپر سے جبرائیل کو نیچے بھیجا. یہ نماز کی شان، نماز کا مقام اور مرتبہ ہے. بہرحال اس طرح نو مرتبہ کے واسطے سے سفر معراج پر نماز کم ہوتی گئی، پانچ رہ گئی. بعض لوگ اس میں یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک، اور کم ہو جاتی تو اچھا رہتا، نقصان کس کا ہوتا؟ میرا ہوتا. جس کا جی چاہے اللہ سے بات کرے اس کو چاہیے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرے، جس کا جی چاہے اللہ سے ملاقات کرے اس کو چاہیے وہ نماز میں مشغول ہو جائے. نماز تو اللہ کی ملاقات کا ذریعہ ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس نماز کا شغف عشق اور تعلق نصیب فرمائے، نماز کی حقیقت نصیب فرمائے. میرے سرکار فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، جو عزت قرۃ عینی فی الصلاۃ، یہ آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ رب العزت مجھے بھی اور ہم سب کو نصیب فرمائے، نماز کا اہتمام نصیب فرمائے. بہرحال یہ سفر معراج کی مختصراً داستان آپ کے سامنے پیش کی گئی. اب آخر میں ایک بات کا شروع میں وعدہ کیا گیا تھا، اس بات پر اپنی گفتگو کو ختم کرنا ہے کہ سفر معراج کیوں کرایا گیا، اس کی حکمتیں کیا ہیں. ایک حکمت شروع میں آ چکی ہے، ایک ریزن اور ایک کارن شروع میں آ چکا ہے کہ حالات کی انتہا ہو چکی تھی، اب نزول سے عروج کرایا جا رہا ہے. اب دوسری وجہ سمجھیے، اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ محبوب سے بلا واسطہ کلام ہو جائے، اس لیے بلایا. نمبر تین، معراج کا سفر اس لیے کرایا کہ ملائکہ کو، فرشتوں کو بھی محبوب کا دیدار کرایا جا سکے. فرشتوں نے سرکار کا دیدار کیا اس وجہ سے. نمبر چار، ایک وجہ یہ ہے کہ فرشتوں پر اظہار برتری، فرشتوں نے کہا تھا، تانا دیا تھا، آپ ایسی مخلوق کو پیدا کر رہے ہیں جو روئے زمین میں فساد مچائے گی. اللہ رب العزت بتانا چاہتے کہ دیکھیے جب انسان نیکی پر آئے، کمال پر آئے تو وہ فرشتوں سے آگے نکل جائے. امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرشتوں سے اظہار برتری کے لیے سفر معراج پر بلایا. ایک وجہ تعلیف قلب، تقویت قلب، تائید قلب. ایک وجہ عیسیٰ علیہ السلام پر اس بات کا اظہار کہ لوگ یہ سمجھ، نصارہ یہ نہ کہنے کہ عیسیٰ علیہ السلام اوپر ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نیچے ہیں، تو سرکار کو اور اوپر بلایا گیا کہ کسی کو یہ زعم نہ ہو کہ سرکار سے بھی کوئی انسان اونچا ہو سکتا. انسانوں میں سب سے اونچی پرواز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اس پرواز کی بلندی کو بتانے کے لیے سفر معراج کرایا. اسی طرح ایک وجہ یہ لکھی ہے کہ مشاہدہ حق،
دنیا میں ایک انسان تو ایسا ہو جو یہ کہہ سکے کہ ہم نے اللہ کو ان آنکھوں سے دیکھا ہے. اور یہ شان صرف سرکار کی تھی. تو مشاہدہ رؤیت مشاہدہ حق برأی العین, ان سبھی آنکھوں سے کوئی ایک بندہ جو شاہد ہونے کی حیثیت رکھے اس کو, ان کو اللہ نے بلایا برأی العین مشاہدہ کرانے کے لیے. یہ بھی ایک حکمت ہے. ایک آخری حکمت یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام آخرت میں سفارش فرمائیں گے. امت کو سرکار کی سفارش کی ضرورت ہے. سفارش کے لیے بات ضروری ہے کہ سرکار کو جنت اور جہنم کے احوال کا علم ہو, سب پہلے سے دیکھا ہوا ہو. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ بھائی حج پہ جانا ہو تو پہلے عمرہ ایک مرتبہ کر لو تو بہت اچھا ہے, تاکہ فرض جو ہے پہلے سے سب دیکھا ہوا ہو تو فرض میں اور لذت آئے. تو اللہ رب العزت نے پہلے تمام عالم کے احوال پہلے سے سرکار کو بتا دیے تاکہ امتیوں کے لیے سفارش کرنا سرکار کے لیے آسان ہو جائے. حریص علیکم بالمؤمنین, سرکار امت پر بہت حریص ہیں. اس شفاعت اور اس حرص کی وجہ سے اللہ رب العزت نے تمام حالات کا نبی کریم علیہ السلام کو مشاہدہ فرمایا. یہ تفصیلی احوال حکمتوں کے ساتھ, سفر معراج کی حکمتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان آداب اور ان احکامات کو سیکھنے سمجھنے اور اس کے مطابق ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, نماز کا اہتمام نصیب فرمائے, ہم سب کو بھی اللہ رب العزت